औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले तो आपसे गुजारिश करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको मज़ीद नोटिफिकेशन मिलते रहें और जो बात मैं आप लोगों से करना चाहता हूँ वो आप तक पहुँचती रहे। सबसे पहले मैं जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करना चाहता हूँ आज, वैसे तो मुझे आज करना चाहिए कोरोना वायरस के ऊपर, क्योंकि कोरोना वायरस एक हकीकत है और पाकिस्तान में इस वक्त ख़तरनाक हद तक इसका फैलाव हो चुका है। आज भी तकरीबन 5000 केसेस जो है ना मज़ीद आए हैं और आज पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे ज़्यादा 105 अफराद लुक़मा अजल बन गए हैं। इसके हाथों अल्लाह ताला से दुआ करते हैं उन सब की मग़फ़िरत फरमाए और जो बीमार हैं, इस मर्ज़ में मुब्तला है, उनको अल्लाह ताला शिफा दे। लेकिन इस पर पहले भी बात की है, मज़ीद इसके ऊपर बात फिर करेंगे। इस वक्त जो है वो एक मसला दूसरा है, वो है पाकिस्तान में कादियानियत फ़रोग़ पा रही है, ख़ुसूसन सूबे पंजाब में। इस पर भी मुझे तफसीली बात करने की ज़रूरत है। ये छोटी सी जो है वीडियो जो भी बन रही है, इसमें मैं बात इसको मुकम्मल नहीं कर पाऊँगा। लेकिन आज जो मुझे तफसीली बात करनी है, जिसके लिए मैंने आज तैयारी भी की हुई है, वो ये है कि आज मुल्क के अंदर बढ़ती हुई करप्शन और उसके नतीजे में होने वाली महंगाई, जिसकी वजह से आवाम शदीद परेशान हैं। आप आज देखते हैं तस्वीर जो सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही हैं, उसमें पेट्रोल पंप के ऊपर जो है वो लंबी लाइनें जो लगी हुई हैं, वो एक है। और एक दूसरा मसला जिस पर आप रोज़ गवर्नमेंट जो हमसे जो खेल रही है प्रेस कॉन्फ्रेंसों के ज़रिए, कि एक साहब आते हैं जिनकी अपनी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, उस पर सवालात उठाए गए हैं, शहजाद अकबर साहब, उनके ऊपर वो आकर रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं और ये कहते हैं कि जी आज हम इसको गिरफ़्तार कर लेंगे, आज हम इसके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ कर लेंगे। लेकिन मुझे समझ नहीं आता है कि आप जो भी कार्रवाई करेंगे, आपने जिसको भी जो है आइडेंटिफाइड किया है, गरीब आवाम को आपने क्या सहूलत दी है? क्या आपकी चीनी आज पुराने 54 रुपये किलो के दाम पर दस्तयाब है? और ये ज़िम्मेदारी किसकी है? आवाम को सही नर्ख पर असल रेट के ऊपर जो बाज़ार में चीज़ें फराहम की जानी है, वो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। आपने इसके लिए एक बाकायदा वजारत बना रखी है फूड सिक्योरिटी की। फूड सिक्योरिटी के जो वज़ीर थे जनाब खुसरो बख्तियार साहब, उनके ऊपर ख़ुद करप्शन का इल्ज़ाम आ रहा है, उनका नाम आ रहा है चीनी स्कैंडल के अंदर। और आप अभी एक चीनी स्कैंडल अभी ख़त्म नहीं हुआ, उसकी आपने कहा हमसे ड्रामा कर दिया कि जी हमने इसके ऊपर जो है कमीशन बनवाया है, उस कमीशन की रिपोर्ट आएगी। कमीशन की रिपोर्ट भी आ गई, उसमें लोगों के नाम भी आइडेंटिफाई हो गए। उसमें आपने वाविला मचाया कि सबसे ज़्यादा जो है वो फ़ायदा उठाकर गए जहांगीर तरीन साहब, और आपने कहा कि सबके क्रॉस द बोर्ड सबके ऊपर एक्शन होगा। लेकिन अभी हमने 2 दिन पहले ये देखा कि वो तो अपनी फैमिली के साथ, अपने बेटे के साथ, जो को बकाया तो लोग वैसे ही न्यूजीलैंड में रहते थे, वो लोग तो यहाँ से मुल्क से बाहर चले गए। तो आपने किसके खिलाफ़ कार्रवाई करनी है? आपने आवाम के ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी है। आज भी चीनी शहर के अंदर जो है 85 रुपये और 80 रुपये से कम नहीं मिलती है। तो ये कैसा मजाक है? ये कैसे कमीशन की इंक्वायरी है? इसका आवाम को फ़ायदा क्या पहुँचा है? चीनी उसके ऊपर मज़ीद आपने एक कमीशन बिठाकर हमारी आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की है। वो ये है कि आपने रमज़ान के अंदर जो हमेशा सालाना हमने जो रिपोर्ट देखी है, उसमें 15 से 20 हज़ार टन माहाना ख़रीदारी की जाती है। आपने यूटिलिटी स्टोर को जो ना वो इजाज़त दे दी, 50 अरब रुपए की आपने रमज़ान में सब्सिडी देने की बात की, 50 अरब रुपए की बात की जनाब, कोई मामूली बात नहीं है, जिस पर आप दूसरों को तो करप्शन का इल्ज़ाम और करप्शन के ज़िम्मेदार ठहराते हैं। आपने 50 अरब की जो है ना सब्सिडी देने की बात की रमज़ान में, और सिर्फ चीनी जो कि इन आम आदमी के इस्तेमाल में आने वाली चीज़ों में आटा, दाल, चावल और घी और तेल, खुर्दनी तेल के इस्तेमाल के बाद चीनी का नंबर आता है, उस चीनी की ख़रीदारी जो है वो आपने 3,60,000 टन की ख़रीदारी करवाई है उनसे, जबकि हमारी माहाना खपत जो है वो 20,000 टन चीनी होती है। जब 20,000 टन की ख़रीदारी, और उन्होंने अपनी रिपोर्ट भी दी थी कि हमारे पास स्टॉक वाफर मिकदार में मौजूद हैं मार्च के महीने में। फिर अप्रैल के महीने में आपने 3,60,000 टन की ख़रीदारी क्यों की चीनी की? किसको फ़ायदा पहुंचाया गया? सिर्फ 20,000 टन आपने जहांगीर खान तरीन से जो है ना वो 67 रुपये के अंदर ख़रीदी है, और बाकी जो है ना वो उसके यूटिलिटी स्टोर के जो डायरेक्टर हैं, वो मैनेजिंग डायरेक्टर, वो बताते हैं कि हमने जो है वो 81 रुपये और 82 रुपये के अंदर ख़रीदी है। जब 67 रुपये आपको टेंडर मिलता है और आपको ज़रूरत 20,000 टन की है, तो फिर आप 3,60,000 टन की ख़रीदारी 81 या 82 रुपये के अंदर ख़रीद कर किसको फ़ायदा पहुंचा रहे हैं? और
عوام کی جیب پہ ڈاکہ تو آپ لوگوں نے ڈالا. سب لوگ تو یوٹیلیٹی اسٹور سے جو ہے نا سامان نہیں خریدتے ہیں, پھر جو دکاندار سے خریدتے ہیں بازار میں 81-82 روپے کے اندر. تو یہ جو ڈاکہ ڈالا گیا وہ کس کے اوپر؟ پھر اوپر سے ظلم یہ ہے کہ آپ نے جو سبسڈی جو ہے وہ مل مالکان کو دے دی 6 ارب روپے کی. ابھی آپ تحقیقات کریں گے اس بار 3 ارب کی جو ہے نا سبسڈی کس نے دے دی اور کیسے ہوا, اس کی کمیشن بنی ہے. لیکن آپ نے تو اس انکوائری کے دوران آپ نے جو ہے نا اس کو کمیشن دے دیا سبسڈی 6 ارب روپے کی. اس کی تحقیقات کون کرے گا؟ کہاں ہے میرا سپریم کورٹ؟ کہاں گیا وہ سو موٹو ایکشن کا جو اختیار ان کے پاس تھا؟ کیوں نہیں لیتے ہیں وہ اس کے اوپر؟ یا تو اس کو بتا دیں کہ یہ سب جھوٹی خبریں ہیں. کل شاہ زیب خان زادہ صاحب نے اپنے پروگرام میں جو ہے نا وہ یوٹیلیٹی اسٹور کے جو ہے نا چیف ایگزیکٹو کو لیا ہے, انہوں نے بتایا کہ ہاں جی ہم نے 81-82 روپے کے اندر خریدی ہے اور ہم نے 3,60,000 ٹن کی جو ہے خریداری کی ہے. شہزاد اکبر بھی کہتے ہیں ہاں جی وہ کارٹلائزیشن ہے, وہ انہوں نے بدماشی کی. سوال یہ کہ خریداری کے ٹینڈر تو آپ نے جاری کیے ہیں نا, رقم تو آپ نے مہیا کی ہے, سبسڈی تو آپ نے دی ہے. جب آپ نے دی ہے تو انہوں نے جو ہے اس کا فائدہ اٹھایا ہے. خدا کے لیے اس کے اوپر غور کریں. پیٹرول پمپ کو دیکھیں تو لائنیں لگی ہوئی ہیں. ہمارے یہاں ملک کے اندر کرونا کی وبا تیزی سے پھیل رہی ہے, لوگوں کی اموات بڑھ رہی ہیں, یہاں ہاسپٹل میں جگہ نہیں ہے, اور آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ کرونا کو مزید پھیلاؤ, اس کے لیے سہولت پیدا کر رہے ہیں, سہولت کاری کا کام کر رہے ہیں. آپ پیٹرول نہیں ہے, آپ جا کر دیکھیں تو صرف پیٹرول پمپ کے اوپر کتنا رش لگا ہوا ہے. خدا را کچھ تو خدا کا خوف کریں. لاک ڈاؤن کی آپ مخالفت کرتے رہے, آپ کی اپنی اسٹریٹجی ہے, سمجھ سے باہر ہے. ہمیں بہرحال آپ مالک ہیں, آپ حکمراں ہیں, آپ کی بات جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے, آپ زیادہ بہتر سمجھتے ہوں گے. ہم نے اس پر عمل کیا, بازار کھول دیے. لیکن اب آپ جو لوگوں کو رش میں جو کھڑا کر کے ایک آدمی دوسرے آدمی کے ساتھ چپکا ہوا کھڑا ہے, تو کیا یہاں سے کرونا نہیں پھیلے گا؟ اور ساری دنیا میں لوگوں کے پاس پیٹرول رکھنے کی جگہ نہیں ہے, اور افسوس کی بات یہ ہے کہ میرے ملک میں پیٹرول دستیاب نہیں ہے. یہ کیسی حکومت ہے؟ جب سے آئی ہے تب سے ہمارے لیے درد سر بنی ہوئی ہے. پولنگ اسٹیشن سے آپ کی کارروائی شروع ہوتی ہے, اور آج دن تک روز کبھی آٹا غائب ہے, تو کبھی چینی غائب ہے, تو کبھی دال غائب ہے, تو کبھی گھی غائب ہے, تو کبھی پیٹرول غائب ہے, تو کبھی بجلی غائب ہے, کبھی امن و امان غائب ہے. آج ہمارے یہاں صحت غائب ہے. وزیر اعظم صاحب آپ سیریس ہو جائیں, خدا کے لیے آپ کنٹینر سے اتر آئیں. اب آپ اپنے آپ کو وزیر اعظم سمجھیں. آپ کو کیسے سمجھایا جائے کہ آپ وزیر اعظم ہیں اور آپ کے اوپر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں؟ عوام کی جان اور مال کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے, آئین کے بنیادی حقوق میں شامل ہے. یہ ہمارے بنیادی حقوق ہیں کہ ہمیں ہر چیز ملنی چاہیے وافر مقدار میں, مناسب ریٹ کے اوپر. اس کے اوپر گورنمنٹ نے نظر رکھنی ہوتی ہے. لیکن یہاں کوئی چیز یہاں آپ کہتے ہیں کہ جی عوام جو ہے وہ تاجر جو ہے نا منافع خوری کر رہے ہیں. او بھائی تاجر منافع خور نہیں ہے. تاجر کو آگے سے مل مالکان ہمیں مہنگی دیتے ہیں. جب وہ تاجر دکاندار کو ایک چیز مہنگی ملے گی, جو 82 روپے 81 روپے کی جو چینی جو یہاں بیچ رہا ہے, 85 روپے کی چینی جو دکاندار اس کو ملتی 82 روپے کی ہے, تو وہ کیا کرے؟ وہ کیسے 67 روپے میں اور 55 روپے میں بیچ سکتا ہے؟ آپ نے تو صرف الزام لگا دینا ہے بغیر تحقیق کیے. آپ کے مشیروں نے آپ کو پیغام دے دیا, آپ نے وہ بات کر دینی ہے. کبھی آپ کہتے ہیں کہ کرونا جو ہے نا وہ فلو ہے, اور آج کل آپ کہہ رہے تھے کہ یہ فرونا جو ہے نا فلو نہیں ہے, کرونا یہ بڑا خطرناک مرض ہے. تو بھائی آپ نے مبتلا کیوں کروا دیا لوگوں کو؟ اور لوگوں کی جو جان اور مال ابھی گئے ہیں اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوگی؟ لوگوں نے جو بے احتیاطی کی ہے کرونا پہ, اور اس سے جو اموات ہو رہی ہیں, جو یہ کرونا بڑی اسپیڈ کے ساتھ پھیلا ہے. میرے صوبہ پنجاب کے اندر آپ دیکھیں کتنی اسپیڈ سے پھیل رہا ہے, اور حقیقت میں لوگوں نے ابھی تک ٹیسٹ نہیں کروائے ہیں. اگر ہم ٹیسٹ کروائیں گے تو یہ بہت بڑی اسپیڈ کے ساتھ اور بڑی تعداد میں آپ کے سامنے آئیں گے. اور اس کا مداوع کیسے ہوگا؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ لوگوں کو کنفیوز کس نے کیا؟ اب آپ ایک دوسرے کے اوپر الزامات نہ لگائیں کہ جی سندھ حکومت ذمہ دار ہے, پنجاب حکومت ذمہ دار ہے, مرکز ہے ذمہ دار. یہ ذمہ داروں کا تعین ہوتا رہے گا. اس وقت عوام کو بچائیں, آپ اس وقت لوگوں کو مرنے سے بچائیں, اس وقت لوگوں کو مہنگائی سے بچائیں. آپ کو پتہ ہے کرونا کی وجہ سے جس طرح آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ معاشی بحران ہے, اکانومی پوزیشن صحیح نہیں ہے, کاروبار کے حالات اچھے نہیں ہیں, تو دکانداروں کے لیے بھی تو یہی پرابلم ہے. جب کاروبار نہیں ہوگا تو وہ کمائیں گے کہاں سے؟ جب کمائیں گے نہیں تو اپنے اخراجات کہاں سے پورے کریں گے؟ آپ سے گزارش کرتا ہوں, وقت کی کمی کے باعث میں صرف یہ کہتا ہوں کہ اسٹیٹ بینک نے کل ایک میٹنگ کرنی ہے چھوٹے تاجروں کو قرض دینے کے حوالے سے.
میں اپنی اس ویڈیو کے ذریعے درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ یہ بڑے صنعت کاروں کو قرض نہ دیں. ان کے پاس سرمایہ اللہ نے بہت دیا ہے اور ان کو اللہ بہت برکت دے, لیکن جو چھوٹے میرے تاجر ہیں ان کو شدید پریشانی کے معاملات موجود ہیں. میں نے آپ سے پہلے بھی عرض یہ کر چکا ہوں کہ ہمارے 50 لاکھ دکاندار جو ہے وہ بے روزگار ہونے والے ہیں جیسے یہ کاروباری حالات جا رہے ہیں. ان کی مدد کی جائے. 10 لاکھ روپے فی کس 15 لاکھ 20 لاکھ 25 لاکھ تک کے قرضے ان کو 0% کے اوپر دیے جائے. 0%. یہ میں آپ کو اس لیے بتاؤں کہ ہم لوگ سود کے لین دین کے سخت خلاف ہیں. ہم 1% کے ہم 0.11% بھی ہم نہیں دیں گے سود قیمت میں. 0% پر آپ ان لوگوں کو دیں. یہ عوام کا ہی پیسہ ہے, یہ تاجروں سے ہی کیا ہوا ٹیکس ہے. خدا کے لیے یہ جو ہے ان کی مدد کی جائے تاکہ یہ اپنے کاروبار کو کھڑا کریں اور ان کے اوپر بھروسہ کریں. انشاءاللہ تعالی یہ تاجر اور سیاستدان اور یہ انڈسٹری جو آپ کے اربوں روپے جو قرضے معاف کرا کر کھا گئے ہیں, میرے یہ چھوٹے تاجر آپ کا ایک پیسہ بھی نہیں کھائیں گے. آپ یقین رکھیں ان کے اوپر بھروسہ کر کے دیکھیں اور ان کو جو ہے یہ لون دی جائے تاکہ وہ اپنے کاروبار کو مستحکم کریں اور اسی سے اکانومی چلے گی. جناب وزیر اعظم صاحب, آپ تمام حضرات کا بہت شکریہ. اپنے جو ہے کمنٹس کے ذریعے ہمیں جو ہے لائک اور ڈس لائک اور اپنے کمنٹس اور خیالات کا اظہار کریں تاکہ ہم اس میں اپنی بات کو مزید بہتر کر سکیں. السلام علیکم.